हम सूरह फातिहा की जो पहली आयत मुबारक है उसके तहत आपने जो बातें इरशाद फरमाई हम उनको पढ़ने की सआदत हासिल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो सारे जहानों का रब है, निहायत रहम फरमाने वाला, बहुत मेहरबान। हुज़ूर फरीदुल असर रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन यानी फातिहा शरीफ की पहली आयत मुबारक के तहत अपनी तफसीर नूरुल कुरान में कुछ यूँ बयान फरमाते हैं। लफ्ज़ हमद का माना अरबी में अच्छी तारीफ़ का है, किसी की अच्छी सिफ़ात का ज़िक्र करना। अगर किसी की बुरी सिफ़ात का ज़िक्र हो तो ये हमद नहीं। जिन उलमा ने अलहम्द पर अलिफ लाम को इस्तिग़राक़ी कहा है उसका माना ये होगा कि हमद में जो कुछ कहा जा सकता है वो सब अल्लाह के लिए है, इसलिए कि तमाम खूबियाँ, तमाम कमालात, रानाइयाँ, जो कुछ है सब कुछ उसी से है। कायनात भर में जिस शय की तारीफ़ होगी वो दरअसल अल्लाह की ही तारीफ़ होगी कि जिसने इस शय को बनाया, उसे अक्ल व फ़िक्र समझ तो अल्लाह ने ही दी। मकान की तारीफ़ कारीगर की है और कारीगर को ये खूबी, ये कमाल अल्लाह ने ही दिया, तो दरअसल तारीफ़ अल्लाह की ही हुई। इस सूरत का आगाज़ हमद से किया गया है कि खुदा को जानने और पहचानने में इंसान का पहला काम यही है कि वो उसकी कायनात में गौर व फिक्र से काम ले। अगर कि बंदा इसकी कमाल कुदरत पर निगाह करे तो वाज़े महसूस कर लेगा कि अल्लाह के रब होने और रहमान व रहीम होने का जलवा हर शय में नुमायाँ और खुला दिखाई देगा। तो बेसाख्ता कह उठेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ज़ुबान से तारीफ़ होगी तो हमद कौली कहलाएगी। अल्लाह ताला की रज़ा व खुशनुदी के लिए कोई काम करेगा तो हमद फ़ेली होगी। रूह और दिल के एतबार से तारीफ़ होगी तो हमद हाली कहलाएगी, या इसे यूँ समझ लिया जाए कि तारीफ़ होती है किसी के हुस्न की, किसी के कमाल की, किसी की खूबियों की, और ये हकीकत नाकाबिले तरदीद है कि तमाम खूबियों, तमाम कमालात का मबदा अल्लाह ताला की ज़ात मुक़द्दसा है। तो वाज़ेह हुआ कि तमाम तारीफ़ों का मुस्तहिक़ भी अल्लाह ताला ही है। दूसरा माना यह भी है कि तमाम तारीफ़ों का मालिक अल्लाह ही है, कि हर चीज़ हर हाल में अल्लाह ताला की मिल्क है। चाँद, तारे, सूरज, जिन, फरिश्ता और बुतों की परस्तश करने वाले अगर इस माना पर गौर कर लें तो उन पर इनका बातिल अकीदा वाज़े हो जाएगा कि मखलूक में जिन खूबियों को देखकर वो उनके लिए सरबसजूद हो गए, वो खूबियाँ, वो कमालात, वो रानाइयाँ उनकी अपनी तो हैं ही नहीं, वो उन्हें अल्लाह ताला ने अता की हैं। इस गौर के बाद ये हकीकत उन पर वाज़ी हो जाएगी कि इबादत के लायक सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही है। अल्लाह ताला की हम्दो सना में पूरी कायनात बहुत पीछे है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे हैं। समंदरों के कतरों, दरख्तों के पत्तों, रेत के ज़र्रों ने जिस कदर अल्लाह ताला की हमद की है वो सब थोड़ी है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमद की वो बहुत ज़्यादा है। मगर इस अजीम कमाल के बावजूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं तेरी सना ऐसी नहीं कर सका जैसी तूने खुद की है। अल्लाह ताला की हमद करने के फ़ज़ाइल में बहुत सी रवायात मिलती हैं। इमाम मुस्लिम ने अबू मालिक अशअरी से रिवायत की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह मीज़ान को भर देता है और सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीनों आसमान के दरमियान को भर देते हैं। हमद के फ़ज़ाइल में इमाम तिरमिज़ी ने अपनी किताब तिरमिज़ी में सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक रिवायत नकल की है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी का बच्चा फौत होता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है, तुमने मेरे बंदे का बच्चा उठा लिया? वो कहते हैं हाँ। फिर अल्लाह ताला फरमाता है, तुमने उसके दिल का टुकड़ा उठा लिया? वो फरिश्ते कहते हैं हाँ।
پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے کیا کہا؟ فرشتے کہتے ہیں تیری حمد کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ اللہ فرماتا ہے اس بندے کے لیے جنت میں گھر بنا دو اور اس کا نام بیت الحمد رکھو۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے کے بعد پڑھا کرتے تھے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں کھلایا، مسلمانوں سے بنایا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کھانے کے بعد یہ کہا اس اللہ کے لیے تمام تعریفیں ہیں جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حضور فرید الاثر رحمۃ اللہ تعالی علیہ ربوبیت کے بارے میں کچھ یوں ارشاد فرماتے ہیں۔ رب العالمین کے ارشاد گرامی میں پہلے دعویٰ کی دلیل بیان فرمائی گئی، یعنی الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ تو اب اگلا رب العالمین، تو اس کے بارے میں فرمایا رب العالمین کے ارشاد گرامی میں پہلے دعویٰ کی دلیل بیان فرمائی گئی کہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اس لیے ہیں کہ وہ سارے جہانوں کا رب ہے۔ اس سورہ پاک میں اللہ کی پہلی صفت رب العالمین کا ذکر ہے۔ ائمہ لغت نے ربوبیت کے معنی اس طرح جو ہے وہ بیان فرمائے ہیں۔ ہوا انشاء الشیء حالا فحالا الی حد تمام، کسی شے کو درجہ بدرجہ حد تمام تک پہنچانے کو تربیت کہتے ہیں۔ ربوبیت میں ضروری ہے کہ پرورش کا نظام ایک جاری اور مسلسل ہو، کسی وجود کو اس کی تکمیل تک جس قدر ضروریات پیش آئیں ان سب کا انتظام ہوتا رہے۔ ماں کی تربیت میں رب قدوس کی اس صفت کی جھلک نمایاں دکھائی دیتی ہے۔ جب بچے کا معدہ دودھ کے علاوہ کسی غذا کو برداشت نہ کر سکتا تھا تو اسے دودھ ہی دیا جاتا رہا۔ جب ذرا معدہ طاقتور ہوا تو تھوڑی بہت ہلکی پھلکی غذا دی جانے لگی۔ چلنے کی طاقت نہ تھی تو ماں کی گود ہی کام دیتی رہی۔ کھڑے ہونے کے قابل ہوا تو ماں کی انگلی کا سہارا مل گیا۔ غرض بچے کے بچپن سے اس کی جوانی تک اسے ہر ضرورت مہیا ہوتی رہی۔ اس مجازی ربوبیت کے مطالعہ سے رب قدوس کی حقیقی ربوبیت تک ذہن لے جانے کا راستہ مل جاتا ہے۔ پوری کائنات کے اندر پوری مخلوقات کے لیے رب قدوس جل مجدہ نے اس کی تربیت کا بہترین نظام مہیا رکھا ہے، اور اس کی تربیت دیے ہوئے نظام کے تحت پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے۔ رب قدوس جل مجدہ کی ربوبیت کا نظام دو طرح دکھائی دے رہا ہے۔ ایک وہ نظام ہے جو پوری کائنات کے لیے اور سب ہی لوگ اس نظام ربوبیت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ چاند کی روشنی، سورج کی گرمی، ہوا کا چلنا، میںہ کا برسنا، یہ انعامات سبھی کے لیے ہیں، کوئی امتیاز نہیں۔ حاکم کوئی بھی ہو سکتا ہے، رزق کسی کو بھی مل سکتا ہے، صحت و عافیت کسی کے لیے بھی ہو سکتی ہے۔ اسے ربوبیت عامہ کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ ربوبیت کا دوسرا پہلو ربوبیت خاصہ ہے۔ انبیاء علیہ السلام کا وجود، اولیاء اعظام کا انتخاب، روحانیت کے مدارج اور مراتب یہ ربوبیت خاصہ کا پرتو ہیں کہ یہ کمالات ہر کس و ناقص کے لیے نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اب العالمین کے تحت حضور فرید الاثر رحمۃ اللہ علیہ کچھ یوں بیان فرماتے ہیں۔ علامہ اسماعیل حقی علیہ الرحمہ نے اسی مقام پر رول بیان میں فرمایا 18,000 عالم میں زمین و آسمان جو کچھ ہم مشاہدہ کر رہے ہیں یہ سارا ایک عالم ہے۔ جنات، فرشتے، انسان، ملکوت، ناسوت، اجسام، امکان، سفلی، اولیاء، یہ سب عوالم ہیں۔ رب قدوس جل مجدہ ان سب کا رب ہے۔ ان تمام عالموں کو ان کی ضروریات کے مطابق چلا رہا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا
اللہ تعالیٰ جل مجدہ نے 40,000 عالم پیدا کیے، مشرق سے مغرب تک ایک عالم مقاتل کہتے ہیں، 80,000 عالم میں، 40,000 خشکی میں، 40,000 سمندر میں۔ ابو العالیہ سے روایت ہے جنوں انس کے عالم میں ان کے علاوہ زمین کے 4 زاویے ہیں، ہر زاویے میں 1,500 عالم ہیں۔ عالم جتنے بھی ہیں ہزاروں میں یا لاکھوں میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے ایک پہلو پر نظر دوڑائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کے لیے رحمت ہیں۔ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ یہ آیہ کریمہ بتاتی ہے عالم 80,000 ہوں یا 80 لاکھ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت ہیں اور ہر عالم کے رسول ہیں، جس کی طرف قرآن مقدس نے اس طرح ارشاد فرمایا لِیَکُونَ لِلْعَالَمِینَ نذیرا، تاکہ آپ عالمین کے لیے نذیر ہو جائیں۔ تو الحمدللہ رب العالمین کی جو تفسیر حضور فرید الاسر رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی، ہم نے اس کو پڑھنے کی سعادت حاصل کی۔ انشاءاللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر کے ساتھ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیب محمد و آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔